الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وصلنا وحبيبنا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. چلے جو راہ پر اس کی یقیناً پائے وہ منزل چلے جو راہ پر اس کی یقیناً پائے وہ منزل یگانہ راہی بنے خاص و عام ہے قرآن تغیرات ہوئے قوم کے صحیفوں میں صحیح ہے تو فقط لا کلام ہے قرآن ہزاروں رنگ بدلے اہل دنیا نے مگر ہم نے ہزاروں رنگ بدلے اہل دنیا نے مگر ہم نے نہ اپنا کارواں بدلا نہ میرے کارواں سالار کارواں ہے میرے حجاز اپنا اس نام سے ہے باقی آرام جاں ہمارا سرزمینیں حتن شہر میں بیٹھے ہوئے امت مسلمہ کے دیور اور غیرت مند نوجوانوں اسٹیج پر تشریف فرما نوجوان عالم بزرگ علماء قرآن کے قاری اور اس کے محافظ ہم سب کو آج اللہ کا بے پناہ شکر گزار ہونا چاہیے کہ اس نے آج کی اس رات کو ہماری کامیابی کی سرفرازی کی سرخروئی کی رات پر اے تین حافظ و قرآن ہم قربان جائیں تمہاری محنت کی تمہاری کوشش کی تمہاری جد و جہد کے کہ تم نے معصوم زبانوں سے اس قرآن کے لفظ لفظ کو رٹ کر اس کی ہر آیت کو بار بار دہرا کر شام و سحر صبح و دوپہر اس کو یاد کر کے آج ایک تحفہ دیا آج ہمارے دلوں کو قرار دیا نظروں کو سکون دیا اور تم نے ہمیں پکارا ہم خود نہیں آئے تم نے آج ہمیں پکارا مولا عرص قاسمی داعی بنے یہ اجلاس سجایا گیا اے حافظو آج تمہارا استقبال کرنے کے لیے تمہارے سر پہ پگڑی باندھنے کے لیے اور تمہیں خراج تحسین پہ
پیش کرنے کے لیے تمہارے سینے کو سلامی دینے کے لیے تمہاری زبان کو عقیدت کا سلام پیش کرنے کے لیے ہم حاضر ہوئے ہیں اس لیے ہم تم سے درخواست کرتے ہیں جب بھی تم اپنی کتاب اس اللہ کی کتاب کی تلاوت کرو اور اس کے بعد دعا کے لیے ہاتھ اٹھاؤ تو آج کی رات اپنے مہمانوں کو مت بھولنا ہم گرتے پڑتے تھکے ہوئے جسم کے ساتھ ٹوٹے ہوئے بدن کے ساتھ ہم تمہیں مبارکباد دینے آئے ہیں اس لیے کہ تم ہمارا خزانہ ہو تم ہمارا دفینہ ہو تم ہماری آرزو ہو تم ہمارے دل کی دھڑکن ہو تم ہماری کھیتی ہو کل ہم اپنے گناہوں کی بدولت جب جہنم کی طرف جا رہے ہو اور ہم سے کہا گیا ہو کہ تمہاری نیکیاں کم پڑ گئیں تمہیں کوئی نیکی چاہیے تو اس وقت ہو سکتا ہے ہمیں دنیاوی سفارش کی ضرورت پڑے اور ہمارا کام پڑ جائے اے مسلمانوں میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں ہم بہت سارے تقریب مناتے ہیں خوشیاں مناتے ہیں ہاں جشن مناتے ہیں کسی بچی کی منگنی ہوتی ہے تو بھی لوگ بلائے جاتے ہیں اور دعوت ہوتی ہے رشتہ چلتا ہے تو دعوت ہوتی ہے نکاح قائم کیے جاتے ہیں تب لوگ آتے ہیں بہت سی تقریبات ہوتی ہیں کوئی گاؤں میں پردھانی جیتے تو بھی تقریب ہوتی ہے اور کوئی ممبر جیتے تب بھی خوشیاں منائی جاتی ہیں خوشیوں کے بہت سارے بہانے ڈھونڈے جاتے ہیں نیا مکان تعمیر کیا تب خوشیاں ہوتی ہیں اگر ہم اس جیسی کسی خوشی میں آئے ہی نہیں ہم تو آج اس لیے آئے ہیں کہ اس گاؤں میں اس بستی میں جس کا نام عطی شیخ ہے ان تین بچوں نے سارے جہاں کو یہ پیغام دیا ہے کہ اس کتاب کا محافظ صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ ہے اللہ کی ذات ہے جس نے 1500 برس پہلے یہ اعلان کیا تھا انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون اس نے اس قرآن کو نازل کیا تھا یہ اعلان اس نے صرف قرآن کے ساتھ کیا ہے جب تورات اتاری تھی تو اس کی حفاظت کا وعدہ نہیں کیا تھا جب انجیل اتاری تھی تو اس کی حفاظت کا وعدہ نہیں کیا تھا اور جب اس نے زبور اتاری تھی تو اس کی حفاظت کا وعدہ بھی اس نے نہیں کیا تھا جب صحف ابراہیم آئے اور جب آدم کو استعفیٰ دیا گیا تب بھی اس کی حفاظت کا وعدہ نہیں کیا گیا تھا مگر جب اس نے اپنا آخری صحیفہ آخری نوشتہ آخری کتاب محمد رسول اللہ کو دی تو اسی کتاب میں اس نے لکھ دیا اعلان کر دے میرے محبوب ابو جہل تو سن لے ابو لہب تو سن لے قطب تو بھی سن شہبہ تو بھی سن امیہ تو بھی سن ابی بن خلف تو بھی سن لے عبداللہ بن ابی تو بھی سن لے اہل زمانہ سن لے اس وقت کے طاقتور بادشاہ قیصر تو بھی سن کسرا تو بھی سن اور دنیا میں رہنے والے بادشاہوں سنو یہ میں نے کتاب اس شان کے ساتھ بھیجی ہے اس کا نازل کرنے والا بھی میں ہوں اور اس کا محافظ بھی میں ہر دن ہر پل یہ اعلان ہو رہا ہے اس کا محافظ میں ہوں اور 1500 برس سے ساری دنیا نے دیکھی بڑی بڑی حکومتیں آئیں بڑے بڑے جنرل اور بہت کے ہلاکو اور چنگیز خان آئے تاخت و تاراج کر دیا انہوں نے آبادیوں کو فنا کر دیا انسانوں کو محل اٹھا دیے آبادیاں کھنڈرات میں تبدیل کر دی انسانوں کی لاشوں کے ڈھیر لگا دیے کتابوں سے دریائے دجلہ پاٹ دی گئی اور اس کا پانی نیلا اور کالا ہو گیا روشنائی سے مگر یہ کتاب ان کے منہ پر کھڑے ہو کر اعلان کر رہی تھی یہ کتاب خلیفہ مستعصم باللہ کی محتاج نہیں ہے یہ کتاب فلاں ابن فلاں کی محتاج نہیں ہے یہ شاہوں اور بادشاہوں کے برجوں اور ان کے قلعوں کے دیواروں کی محتاج نہیں ہے یہ تاروں میں بند ہو کر اس کی حفاظت نہیں بلکہ اس کی حفاظت کرنے والا اللہ تبارک و تعالیٰ ہے اللہ نے
علیہ وسلم کا حدیث ہے. اگر آج جزیرۃ العرب سرزمین حجاز مکہ اور مدینے کا والی پاک سرزمین کا حکمران اس کتاب سے منہ موڑے گا, اس کے احکام سے منہ موڑے گا اور اس کی مذاق اڑائے گا اور اس کی مذاق اڑاتے ہوئے یہ کہے کہ میں نیوم سٹی بسانے والا ہوں, میں پردے کے احکام کی دھجیاں اڑانے والا ہوں, میں کھلے عام شراب کو بکھانے والا ہوں, میں عورتوں سے لبادہ غیرت کا چھیننے والا ہوں, میں اسے ایسا شہر اور ایسا خطہ بناؤں گا جس سے یورپ شرما جائے اور جس کے سامنے پیرس کی گلیاں مان پڑ جائے. میں یہاں حکم الہی نہیں چلنے دوں گا, میں یہاں قرآن کے دستور قرآن کے احکام کو سرعام نیلام ہوں گا. تو معصوم اللہ تیرا محتاج نہیں ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ تیرے دل کا محتاج نہیں ہے, تیری زبان کا محتاج نہیں ہے, وہ عربوں کا محتاج نہیں ہے, وہ عجمیوں کا محتاج نہیں ہے. جب شاہی اس کو چھوڑ دیں گے اور جب بادشاہی سے اپنی چوکھٹ سے نکال دے دیں گے اور جب وہ اس کی عظمت نہیں کریں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کسی رکشہ ٹریلر کے بیٹے کو اٹھائے گا, کسی جھونپڑی میں رہنے والی کسی ماں کے لخت جگر کو قبول فرمائے گا. وہ ماں چراغ میں جلانے کے لیے اس کے پاس تیل نہیں ہوگا, روٹی پکانے کے لیے تو ادھار مانگ کر لائے گی, وہ ماں کپڑے کھینچنے کی طرح سیدھے اپنے بچے کو بھیجے گی اور وہ کسی انامت کے تاب کے نیچے جس میں اس استادوں کے استاد وہ ہمارے روحانی پیشوا حضرت مانا شیخ الہند بیٹھے تھے اس قرآن کو پڑھنے کے لیے. ایسا ہی کوئی استاد وہ چاہے جوان ہو, وہ چاہے بوڑھا ہو, وہ چاہے عمر دراز ہو, وہ کسی بچے کو لے کر بیٹھ جائے گا اور اس بارے اس کے سینے میں محفوظ کرا کر یہ کہے گا کہ یہ قرآن امیروں کا محتاج نہیں ہے اور بادشاہوں کے سامنے یہ بھی کمی نہیں. اس قرآن کی عزت پر آپ یہاں تشریف لائے ہیں اور جو یہاں آیا ہے وہ خوش نصیب ہے, جو نہیں آیا وہ محروم القسمت ہے. جو آخر تک بیٹھے گا اسے قرآن کچھ دے گا اور جو بیچ میں اٹھ کر چلا جائے گا وہ کسی اور کا نہیں اپنا ہی کچھ بگاڑے گا. میں نے قرآن مقدس کی آیت پڑھی ہے تشریح کے لیے کہ گھڑیاں کافی نہیں ہیں, پوری زندگی لگا دیجیے پڑھتے چلے جائیے اور قرآن کا علم کم نہیں ہوگا. دنیا نے کل بھی دیکھا اور آج بھی دیکھا جو اس قرآن سے جڑ گیا وابستہ ہو گیا اللہ تعالی نے اس کی عزت کا پھیرا آسمانوں پر لہرایا اور اللہ تعالی نے اس کی عزت کا وعدہ کیا. رہا یہ مسئلہ کہ قرآن پہ کچھ ہو جائے گا تو ایسا نہیں ہے کہ قرآن پہ کچھ ہو جائے. میں نے ابھی تاتاریوں کا ذکر کیا, کوئی تاتاری آج نظر آتا ہے دکھ رہا کہیں چنگیز خان کا مجسمہ کہیں لگا ہے؟ ہلاکو خان کی کوئی تصویر آپ کے جیب میں پڑی ہے؟ نہیں, مگر قرآن کے ماننے والے ساری دنیا میں موجود ہیں. ہر خطے میں کوئی جزیرہ ایسا نہیں, خشکی میں کوئی مقام ایسا نہیں, تری میں کوئی جگہ ایسی نہیں. کیا عرب اور کیا عجم کہ اس قرآن کو مکہ میں قید کرنے کی کوشش کی گئی اور کہا کہ آواز قرآن کو دبا دو, قرآن پڑھنے والوں پر سرزمین مکہ کو تنگ کر دو, مکے کی وادیوں کو ان کے سامنے لا کر کے قید ملا دو, یہ کچھ نہ کر سکے. مگر قرآن مکہ سے نکلا مدینے والوں نے قرآن کو پناہ دے دی. جو گرے پڑے تھے جنہیں زمانہ یہ کہتا تھا یہ امیدین ہے, یہ ان پڑھ ہے, یہ کچھ نہیں جانتے, یہ صرف اونٹوں کو چلانا جانتے ہیں, یہ بکریوں کے صرف دودھ پر اپنا گزر کرتے ہیں, ان کے پاس جھونپڑیوں کے سوا کچھ نہیں ہے, ان کے پاس پھٹے ہوئے پیمن نما کپڑوں کے اور کچھ نہیں ہے, یہ بکری کی کھال بچھا کر سو جاتے ہیں, اس کے بالوں سے اون بنا
شیطان ہے ان کے پاس نبی نہیں ہے یہ زمین پر سوتے ہیں یہ صرف جانوروں کے شکاری ہیں قرآن نے کہا دنیا والوں اپنے محلوں پر ناز مت کرو اپنی بلند و بالا عمارتوں پر ناز مت کرو میں ان کے بیچ آیا ہوں جس طرح میں بلند و بالا ہوں تنزیل من رب العالمین میں رب کا نازل کیا ہوا ہوں میں آسمان سے آیا ہوں اس زمین پر آیا ہوں انہیں بلندیاں دینے کے لیے آیا ہوں آج کے بعد ان کی بلندیوں کے سامنے آسمان جھک جائے گا اور ستارے خم ہو جائے گا ہوا کیسا نہیں ہوا یہ سچائی ہے بزرگ حضرات سوچ رہے کہ پتہ نہیں مفتی صاحب نے کون سی بات کہہ دی ہے تو سمجھ میں نہیں آ رہی کہہ دو اگر سچائی ہے تو اگر سچ نہیں لگ رہا تو یہ بھی کہہ دو یہ سچائی ہے کون تھے بلال غلام تھے امیہ بن خلف کے کہاں رہتے ہوتے تھے زمین کے ٹکڑوں پر لیتے ہوا کرتے تھے زمین پر بیٹھے ہوتے تھے اور چہرہ ان کا آسمان کی طرف ہوتا سینے پر پتھر ہے امیہ کا پیر ہے بظاہر نظر آتا تھا کون نکالے گا اسے امیہ کے ظلم و ستم سے کون بچائے گا اس جبر و تشدد سے کون چھڑائے گا اسے ظالم پنجے سے مگر بلال نے قرآن کا استقبال کیا زبان سے استقبال کیا اور جب قرآن نے کہا کہو قل ہو اللہ احد اللہ ایک ہے تو حضرت بلال نے دوسرا کوئی نغمہ نہیں گایا کوئی دوسرا ترانہ نہیں سیکھا کوئی میوزک اور ساز کے ساتھ بانسری بجا کر اپنے آپ میں فن پہنچا نہیں کیا اس کے کان تک آواز پہنچی قل ہو اللہ احد تو یہ بھی کہتا رہا اللہ احد اللہ ایک ہے اللہ الصمد اللہ بے نیاز ہے اللہ بے نیاز ہے اللہ بے نیاز ہے لم یلد اسے کسی نے اس نے کسی کو پیدا نہیں کیا اس کا کوئی بیٹا نہیں ہے ولم یولد اور اس کو وہ کسی سے جنا بھی نہیں آیا اس کا کوئی باپ ہے نہ اس کی کوئی ماں ہے وہ ازل سے ہے ابد تک رہے گا جب کچھ نہ تھا تب بھی وہ تھا اور جب کچھ نہ ہو رہا تب بھی وہ ہو رہا بلال یہ کہہ رہے ہیں قرآن نے کہا میرے بلال کچھ دن تو آزمایا جائے گا مگر ہاں میں آیا ہوں مظلوموں کو ظلم و ستم کی چکی سے نکالنے کے لیے میں آیا ہوں غلامی کی زنجیریں کاٹنے کے لیے میں آیا ہوں مظلوموں میں آیا ہوں مظلوموں کے ہاتھ سے غلامی کی زنجیریں اور بیڑیاں کاٹنے کے لیے ایک دن آنے والا ہے کہ تجھے آزادی کا سورج اور آزادی کا پروانہ نصیب ہو قرآن نے کہا سنو مکے ہی نے کہا مدینے کی بات کو بعد میں چلے فلطحنا العقبہ ابھی وہ دشوار ترین گھٹی میں داخل ہی نہیں ہوا کون انسان کی بات چل رہی ابھی دشوار ترین گھٹی میں داخل نہیں ہوا وما ادراک ما العقبہ ارے تو کیا جانے کہ وہ دشوار ترین گھٹی کیوں ہے فقط رقبت وہ غلام کی گردن کو آزادی دلانا ہے اس وقت غلامی تھی کمزور غلام بنا لیے جاتے غلام کا بیٹا غلام ہوتا غلام کا پوتا غلام ہوتا مارکیٹ میں لگتی بازاروں میں غلاموں کی پیٹھیں سجائی جاتی غلام اس طرح بیٹھے ہوتے جس طرح ہم بھیڑ بکریوں گائےوں اور بیلوں کو اپنے نخاسے میں لے کر بیٹھے ہوتے ہیں ان کی بولیاں لگتی کسی کا بیٹا خریدا جاتا کسی کی ماں کی بولی لگتی کسی کا باپ خریدا جاتا کسی کا بھائی خریدا جاتا اور وہ غلام پیسے کے بل پر قوت کے بل پر طاقت کے بل پر غلام بنا کر رکھتے تھے مگر قرآن نے آ کر یہ کہا میں اللہ تعالیٰ کا کلام ہوں اور اللہ کہتا ہے میں ہر بچے کو ماں کی پیٹ سے آزاد پیدا کرتا ہوں کسی انسان کو کسی کے غلام بنانے کا حق نہیں ہے اے قرآن کے ماننے والوں اے قرآن پر ایمان لانے والوں اے قرآن کو اپنے رب کا مسکن
داخل ہونا غلاموں کو آزاد کر. مکے میں کہا علماء اور طلبا کی موجودگی میں السلام نماز کے حکم کے ساتھ ایمان کے بعد یہ حکم ہے تقو رقبہ او اطعام فی یوم دی مسغرہ. آپ جو دشوار ترین گھاٹی یہ ہے کہ وہ کھانا کھلانا ہے کب؟ جب غریبی اپنے گھر میں ہو, تین روٹیاں ہو اور اپنے اس ضرورت کی اپنے پاس ہو, بیٹے اس کی طرف نگاہ اٹھا کے دیکھ رہے ہو, بیوی بھی سوچ رہی ہو ہم اس کو کھائیں گے, لیکن اس وقت اپنے پڑوس میں کوئی غریب ہے اور پڑوسی کا بیٹا یتیم ہے اور پڑوس میں کوئی بیوہ ہے, آؤ ہو کھانا کھلانا ہے. سخت باتوں کے بعد سخت ضرورت کے بعد دولت جب آتی ہے تو دنیا کھلا دیتی ہے. جب کھلاؤ جب اپنے گھر میں بھی اس کی ضرورت ہو. یتیما ذا مقربہ, کسی یتیم کو جو تمہارا قریبی ہو, بھائی اپنے بچے چھوڑ کر چلا گیا, رشتے دار دنیا سے رخصت ہو گیا, اس قریب کو کھلاؤ. قرآن کہہ رہا ہے ذا مقربہ, قریب کو کھلاؤ. دور تو خرچ کرتے ہو لیکن قریبیوں کو بھول جاتے ہو. قرآن نے آ کر کہا سب سے پہلا حق تمہارے رشتے داروں کا ہے, تمہارے قریبیوں کا ہے. بہن اگر مستحق ہے تو اس کا حق ہے, بھائی ضرورت مند ہے تو اس کا حق ہے, بھتیجا مستحق ہے تو اس کا حق ہے, مانو مستحق ہے تو بھنجے پر اس کا حق ہے. اس لیے قرآن نے آ کر کہا اور مسکین لا مطلبا, بھی آگے بڑھو اور کوئی مسکین تمہیں نظر آئے جو اپنے گھر میں زمین سے چپکا ہوا ہے, اس کے پاس کچھ نہیں ہے. مکہ میں قرآن انقلاب برپا کر رہا ہے. اے عمر تجھے یہ کام انجام دینا ہے, عثمان نے بھی تم ایمان لائے ہو تمہیں یہ کام انجام دینا ہے, اے علی مرتضیٰ تمہیں بھی یہ کام انجام دینا ہے, اور اے دونوں کے تاجدار محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم تم کو بھی یہ کام انجام دینا ہے کہ غلاموں کی گردنیں آزاد کراؤ اور انہیں چھڑواؤ. جب یہ حکم آیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر حضرت جلال ایمان لے آئے تو آپ نے ایک مجلس میں کہا ہے کوئی جو بلال کو امیہ سے خرید لے اور اس کو آزاد کرے. وہ آج کی طرح کا زمانہ نہیں تھا کہ اللہ کے رسول کے صدقے میں دعوت کی ریل تیل ہے. وہاں تو کسی کے پاس بکری نہیں ہوتی, بہت بڑا ذریعہ تھا اس کا, اونٹ ہوتا اس کے کیا کہنے تھے, اور اگر کسی کو گھوڑا مل جائے پھر کیا کہنے. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 300 اپنے اصحاب کے ساتھ بدر میں نکلے ہیں تو کل 2 گھوڑے تھے, کل 2 گھوڑے تھے. آج کی طرح کا زمانہ نہیں تھا. اس وقت آپ نے کہا ہے کوئی جو میرے بلال کو امیہ کے ظالم پنجوں سے چھوڑا آئے, اس کی چیخیں سنی نہیں جاتی, اس کی آہ سے دل بھرتا ہے, اس کے آنسوؤں سے راتوں کی نیند حرام ہو جاتی ہے. تمہارا نبی کتنا رحیم ہے اور رحیم بنا کر اس کو بھیجا گیا, اس کی رحمت کا اپنا سا حصہ اگر ہمیں مل جائے تو ہمارا دل پاک اور صاف ہو جائے. آج ہمارے دلوں سے بھی رحم نکال لیا گیا, آج ہمارے دل پتھر کیوں ہو گئے, ہمارے دلوں پر آج سنگ کیوں لگ گیا, ہماری آنکھ سے آنسو کیوں نہیں چھلتا. تمہارا نبی اس بلال کے لیے تڑپ رہا ہے, کوئی آگے بھی نہیں بڑھا. آج ابو بکر صدیق جو مکے کا تاجر ہے, رسول اللہ کا دوست بھی ہے اور ساتھی بھی ہے, اور ایمان میں سب سے پہلے پہل کرنے والا ہے, آگے بڑھے. درہم و دینار سے اپنی جھولی کو بھر لیا اور امیہ بن خلف کے پاس پہنچے اور جا کر یہ کہا کہ امیہ بتا اس غلام کو تو بیچتا ہے, آج ابو بکر سے خرید نہیں آیا ہے کیا بیچے گا؟ امیہ نے کہا نہیں میں نہیں بیچوں گا.
महीना सुबह से शाम तक तुझ पर कोड़े बरसाता है। ये काम का कहा है, इसके बदले दूसरा गुलाम खरीद लेना, मैं इसे खरीद कर ले जाता हूं। उमैया समझ गया कि आज वो पद खरीदने आया है। मालिक समझ जाता है कि जब कस्टमर की चाहत ज्यादा हो तो मुंह आगे दाम मांगो, रेट बढ़ाओ, है ना। तो समझ लेता है कि चिपक रहा है। उमैया ने कीमत बढ़ा दी, दाम बढ़ा दिए, और दाम बढ़ाने के बाद उसने कहा मुझे इतनी कीमत चाहिए, इतना सोना, इतने दीनार, इतने दिरहम, और अगर उसे दीख ले कहा मैं हाजिर हूं इसे खरीदने के लिए। उसके बाद उमैया ने मुस्कुरा कर कहा वो बकर मैं तुझे बहुत समझदार ताजी समझता था, बहुत चालाक और जीरक समझता था, अगर आज पता चला कि तू नहायत बेवकूफ है, तू इतने पेश कर लिया और कहा आपने कि जाओ बिलाल, आज के बाद तू आजाद है। मुझे इस वाक्य के सुनाने से कहना यह है कि बिलाल गुलाम थे, अफशा के रहने वाले थे, रंग सियाह था, होंठ भी मोटे मोटे थे, जुबान में लुकनत की फसाहत और बलागत नहीं थी, मगर जब इस कुरान को सीने से चिपकाया और इस कुरान की आवाज को अपनी जबान पर जारी फरमाया और जब दिल इस कुरान को दे दिया, जिस इस कुरान को दे दिया, जान इस कुरान को दे दी, कुरान से सौदा कर लिया, कुरान ने कहा इन्ना हस्ता लिल्मुमिनीना अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन्ना लहुम अल-जन्ना। लोगों, अल्लाह ताला ने ईमान वालों का जान और ईमान वालों का माल खरीद लिया है। खरीदार अल्लाह है, और तुम अपने जिस्म को बेचते हो क्या, तुम अपनी जान को बेचते हो क्या, तुम अपने माल को बेचते हो क्या। पहले ईमान ने कहा अगर अल्लाह खरीदार है तो उससे बड़ी कीमत कौन ले सकता है, अदानी हो या अंबानी हो, हुए उमैया के पैर के नीचे तड़पते हुए अल्लाहू अहद कहा था।
اللہ اکبر کی سرائے تیری ہی زبان سے بولے گی. اس قرآن نے حضرت بلال کو کہاں سے کہاں پہنچا دیا. آپ نے سمجھو کہ فارسی میں سمجھاؤں بولیے بزرگ پڑھوایا فارسی میں سمجھا. سبحان یار من ترکی ومن ترکی نمیدان. پھر آپ یہ کہو گے اگر فارسی میں بولنے لگوں گا تو اردو میں سمجھا رہا ہوں اسی میں کہہ دو کہ ہاں آ رہا ہے سمجھ یا ہندی میں بولوں وہ بھی نہیں سمجھ پاؤ گا کہ ہندی میں بولا. ہاں تھوڑی اردو تھوڑی ہندی ہندوستانی زبان سبحان اللہ. اب آپ غور کرتے چلے جائیے یہی حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ تعالیٰ نے انتخاب کیا. اس قرآن نے کہا ہم اوپر بلندیوں پر تمہیں لے جائیں گے پھر مکہ فتح ہوا. درمیان کے سارے واقعات سنو. مکہ فتح ہوا اور اس وقت خانہ کعبہ منتظر تھا کہ اب یہاں برسوں کے بعد یعنی آٹھ برس کے بعد یہاں پھر کوئی نغمے لا الہ الا اللہ گنگنائے کسی کا انتخاب کیا جائے. کون ہے سب کو ادھر ادھر جا رہے تھے کوئی اپنے پرانے گھر کو دیکھ رہا ہے کوئی اپنے اس بیان سے ملاقات کر رہا ہے اور کوئی کسی اور طرف جا رہا ہے کوئی رشتے داروں کو ڈھونڈ رہا ہے کوئی نماز کی تیاری کر رہا ہے اس لیے وضو کا انتظام کیا ہوا ہے. مگر حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ ایک ہی دھن میں ہے اس وقت مکے کے بڑے بڑے پرانے سرداروں کے بیٹوں نے کہا سیرت نے یہ بات لکھی ہے تاریخ نے یہ بات قلم بند کی ہے ان کے بیٹوں نے کہا اچھا ہوا ہمارا باپ مر گیا اچھا ہوا اسے یہ دن دیکھنا نصیب نہیں ہوئے ورنہ آج اس کالے کلوٹے غلام کی آواز میرے ابا کو سننا پڑتی. انہیں ابا زمین پہ گر جاتا اپنی بدنامی سے شرمگین سے چھوکا کے مر گیا. مگر اللہ نے کہا تھا اور قرآن نے کہا ہے کہ بلال بلند ہو کر رہے گا. چلا جاتا ہے زمانہ محمد رسول اللہ کے وصال کے بعد اور دنیا سے پردہ فرما جانے کے بعد حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ نے شہر مدینہ چھوڑ دیا اور مدینہ کا شہر چھوڑ کر ملک شام کی طرف نکل گئے. وہاں پر انہوں نے اپنے آپ کو رسا لیا میرا محبوب وہاں ہی رہا تو میں کس کو آزان سناؤں گا. تم نے جب آزان دیتا تھا تو حجر مبارک میں میرا محبوب میرا دل میں سنتا تھا کائنات کا دلہا اور کائنات کا رب سنتا تھا. آج اپنی آزان کسے سناؤں گا نہیں رہوں گا یہاں پر. اور مدینہ چھوڑ کر چلے گئے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ان کے جانشین عمر صدیق رہے. عمر صدیق نے جاہلی فتنہ کو ختم کیا فتنہ انقلاب آیا اس کا سفایا کیا جھوٹے مدعی نبوت کھڑے ہو گئے ان سب کو شدید نے پاس لے کر حضرت عمر صدیق نے عمر بن خطاب کو نامزد کیا. عمر بن خطاب کا دور آیا بیت المقدس کی طرف مسلمانوں کے قدم جا رہے تھے کہ یہ بھی ہمارا قبلہ افضل ہے یہ بھی اسلام کا مرکز ہے یہ بھی مسلمانوں کی دھرتی ہے یہ بھی مقدس شہر ہے یہ شہر ہمارے پاس ہونا چاہیے. لہذا حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ کو ہم جلد نہیں چاہتے ہم قتل قتال نہیں چاہتے ہم لڑنا نہیں چاہتے. ہماری کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ جب وہ مسجد عمارت پر بیٹھے تو چابیاں اس کے سپرد تھے. حضرت عمر رہے آگے پہنچے چابیاں ان کے سپرد کر دی گئیں. اب مسجد اقصی سینکڑوں سال سے اذان کو ترس رہی تھی توحید کے نغمے کے لیے مچل رہی تھی اس کے مینار
انتظار کر رہے تھے آئے کوئی محمد کا دوبارہ آئے کوئی رسول اللہ کا غلام اور پھر سے وہ صدا لگائے جس صدا کے لیے تم قبول کیے گئے ہیں میں جس کے بیچ رہتی ہوں وہ محروم کر دیے گئے وہ رب کے در سے پھینک دیے گئے ان پہ غضب کا اور لعنت کا کوڑا برسا دیا گیا وہ اللہ تبارک بتائے کہ ذلت کے مستحق ہوئے اس لیے کہ انہوں نے اور اپنی کتاب کو بدل ڈالا لہٰذا مسجد جس کے بارے میں اللہ کے رسول نے فرمایا عمر جدھر سے گزر جائے جدھر سے گزر جائے تو باطل نظریات باطل عقائد باطل باطل فکروں کے ماننے والوں کا تو کہنا ہی تھا جو باطل کا بانی ہے جو باطل کا بانی مبانی ہے فاؤنڈر ہے شیطان بھی اس راہ سے نہیں بدل سکتا عمر کا راہ اور تب تباہ وہ ہے کہ شیطان ان کے پاؤں پیچھے بھاگ جاتا ہے کہ آو عمر آ گیا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دہشت ابلیس اعظم پر ہے تو چھٹپڑیوں کی حیثیت اور اوتار کیا ہے وہ عمر جس نے دل میں ارادہ کیا اے اللہ یہ حکام آ جانا چاہیے اللہ نے کہا عمر تیرے دل کی دھڑکن پر قرآن اترے گا تو سوچ اور چاہ کر چونکہ نبی نے تجھے چاہا تو میں نے نبی کی چاہت پر تجھے دے دیا اب تو چاہے گا تو تیری چاہت پر قرآن اتر جائے گا اور وہ حکم رب ہی بن جائے انہوں نے چاہا کہ مقام ابراہیم مصلی بنا دیا جائے یہ نماز دوبارہ ادا کی جائے اللہ تعالی نے کہا عمر تو نے چاہا جو میں جبریل کو بھیجتا ہوں وَتَّخِذُوا مِن مَّقَامِ ابراہیم مُصَلًّى اے لوگو مقام ابراہیم کو مصلی بنا لو خانہ کعبہ کے ساتھ چکر کے بعد جو بھی خانہ کعبہ کا طواف کرے وہ مقام ابراہیم پر دو رکعت نماز پڑھے کیونکہ عمر کی چاہت ہوئی کہ یہ نماز پڑھا انہوں نے جب چاہت کی کہ بعض منافق محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر پر محض خامخا جاتے ہیں آوازیں لگاتے ہیں کیا رسول اللہ موجود ہے کیا یہاں فلاں موجود ہے یہ منافق ہے دل کے کیڑے ہیں اور اللہ تعالیٰ ان کے مرض کو زیادہ کر دیا ہے اے اللہ وہ میرے نبی کی گھر والیاں ہیں وہ میرے نبی کی بیٹیاں ہیں ان میں کوئی منافق کہیں میری نظر سے میری پاک دامن ماؤں کو نہ دیکھے میری پاک اور یہ کہا گیا مومنین کی عورتیں رسول اللہ کی بیویاں اور رسول اللہ کی بیٹیاں تو عمر وہ ہے کہ جب جھگڑا ہو گیا ایک شراب کی محفل میں اور ایک صحابہ نے دوسرے صحابی کے سر پہ ہٹی مار کر سر پھا دیا ان کا اور قضیہ آگے بڑھا تو حضرت عمر آگے بڑھے آگے بڑھ کر میں آسمان کی طرف منہ اٹھایا اور اللہ تعالیٰ سے کہا اے اللہ کب تک انتظار کریں شراب کے سلسلے میں پہنچنے والا
العذاب والظلام رجسوا من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. هو يوم بتانا یہ چاہتا تھا کہ آج حضرت عمر کی نظر انتخاب کس پر پڑی آج کس پر پڑی بیت المقدس میں اذان دینے کے لیے حضرت عمر اب بدل چکے ہیں اسلام کے حلقے میں داخل ہو کر عصبیت کی ساری دیواریں گرا چکے ہیں خاندانوں کے جو پت بنے ہوئے تھے ان کو پاس پاس کر چکے ہیں اب بڑائی صرف اللہ تعالیٰ جس کا انتخاب اللہ نے کیا ہو رسول اللہ نے مسجد نبوی کے لیے کیا ہو اسی کا انتخاب میں آج مسجد اقصا میں پہلی اذان کے لیے یہ ہے بڑا بنانے والا قرآن کہاں تک لے گیا حضرت بلال کو مسجد نبوی فتح مکہ پر خانہ کعبہ فتح بیت المقدس پر بیت المقدس کی میناروں سے اذان اور جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شب معراج جنت میں تشریف لے جاتے ہیں اور وہاں اپنے محل کو دیکھتے ہیں اور جہنم کے نظارے دیکھتے ہیں عمر بن خطاب کا مکان ان کا محل جنت میں دیکھتے ہیں تو اپنے آگے وہ دیکھتے ہیں کہ کوئی ان سے آگے چل رہا ہے اس کی گھاؤں کی آواز ان کو آ رہی ہے اس کے پیروں کی آواز کسی کو آ رہی ہے جبریل سے پوچھا ہے جبریل یہ کس کی آواز ہے جو اس سے آگے آگے چل رہی ہے کہا ہے محمد رسول اللہ کہ آپ کا وہی حبشے کا غلام ہے چل رہے تھے اس لیے آپ کے ہاتھ آگے چل کر آپ کا راستہ صاف کر رہے تھے کہ محبوب آ رہے ہیں ذرا ہٹو میں اپنے محبوب کے آگے راستہ صاف کرتے ہوئے چلوں اب میرے عزیز و ساتھیوں اور اے نوجوانوں میں بولتا چلا جاؤں گا لکھنے والے لکھتے چلے جائیں مگر اس قرآن کی فضیلت ختم نہیں ہوگی اس قرآن مقدس نے اپنے نبی سے کہلوایا ہمارے نبی سے کہلوایا ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ويضع به اخرين اللہ اس کتاب کے ذریعے سے قوموں کو بلندیاں عطا فرمائے گا اور جو قوم اس کتاب سے دامن بچا کے چلے گی رخ پھیر کر چلے گی کترا کے چلے گی اور کسی اور میں اپنی عزت و سربلندی رکھے گی تو قرآن اس کو ذلت کا تاج پہنا کر زمین کی پستیوں میں پھنسا دے گا اور ذلت اس وقت تک اس سے نہیں چھینی جائے گی جب تک وہ پھر قرآن سے رابطہ قائم رہیں گے سارے سوالوں کے جواب کا ایک ہی حل ہے سارے سوالوں کا ایک ہی جواب ہے اور سب کا ایک ہی حل ہے پلٹ جا جانی دے قرآن پلٹ جا بڑی تبلیغ کر رہا ہوں شیر پلٹ جا جانی دے قرآن پلٹ جا زمانہ آگے بڑھ رہا ہے تو 1400 برس پیچھے کو ہے چاہتے ہو اگر سربلندی تو قرآن سے پوچھو کیسے ملے گی قرآن تمہیں کہتا نظر آئے گا وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین تم ہی سربلند تھے تم ہی سربلند ہو اور تم ہی سربلند رہو گے ان کنتم مؤمنین اگر تم مؤمن ہو میری آیتوں پر تمہارا ایمان ہونا چاہیے میری آیتوں پر یقین ہونا چاہیے میرے وعدوں پر پختہ عہد و پیمان تمہارا ہونا چاہیے جو میں تم سے کہا ہے اس پہ یقین کرو دنیا کا ہر فرد جھوٹا ہو سکتا ہے مکار ہو سکتا ہے دھوکے باز ہو سکتا ہے مگر میں رب کا کلام ہوں جو تم سے وعدہ کیا تھا اسے کل بھی میں نے پورا کیا ہے آج بھی جو وعدہ کر رہا ہوں وہ پورا کر کے دکھاؤں گا وہ جو کل کا وعدہ کر رہا ہوں وہ تم پورا ہو کر دیکھو گے دنیا کی قوموں کو کوئی جانتا نہیں تھا یہی تاکاری بچی تھے یہ دھندے تھے انسانوں کی کھوپڑیوں میں خون رکھ کر کے پیا کرتے تھے اسلام کو اپنے سینے سے لگایا تو یہی عثمانی تھے جنہوں نے پوری
دنیا میں عزت کے تاج پہنے اور ساری دنیا کو اچھے سے سب تک حکمران لیکن خانہ کعبہ ان کے قبضے میں تھا مسجد اقصی ان کے قبضے میں تھی بنو عباس سے چھین لی گئی بنو امیہ محروم کر دیے گئے یہ آگے بڑھے ان کو اللہ تعالیٰ نے نوازا لہذا قرآن آج بھی ہم سے آگے بڑھ کر کہہ رہا ہے او مسلمان تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا تو کسی رسم و رواج میں پڑ گیا اور پھر چاہتا ہے تجھے عزت مل جائے یہی عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دن ان کا واقعہ سنیں ایک مقام پر جنگل میں سخت دھوپ میں ہے چلچلا کی دھوپ ہے اور تھوڑے یا تو نہیں حضرت بولیے بولیے کچھ نہیں بس نہیں حضرت کیا بدتمیزی کر رکھی ہے تمہیں کان پھوسی کرنی ہے کان میں کیا کہہ رہے ہو کان نمبر تو تم میرے سامنے بیٹھے ہو میرے لحاظ کر لو آپ سے عمر میں زیادہ ہوں اور جب کرسی پہ بیٹھا رہا ہے تو یہ سب میرا احترام ہے میں شاید نہیں ہوں کہ ان کے سامنے بیٹھا ہوں تو میرے دوستوں میں غلطی کرنے جا رہا ہوں کیوں اپنی بدنامی کرا رہے ہو یہ بات بہت دور تک جائے میں نے بڑی تعریف کی آپ کے بستی کی صرف تھوڑی دیر کو خاموش ہو جاؤ بعد میں تبصرے کرنا کہ عورتوں کا مزاج ہو رہا ہے کہ کوئی بات سن لو ہے نہیں ذرا سن لے پتلا موتوں کی یہ شان نہیں ہوتی انہیں اللہ نے عقل دی ہے مگر کیا کریں آج کا مرد جب ہاتھ میں اپنی کلائی میں چاندی کی زنجیر پہنے اور جب اپنے ہاتھ میں نکاح کے موقع پر مہندی لگائے اور جب کان میں ہیل پہنے جب آپ بیچ میں دخل دیتے ہو تو آسمان سے رشتہ کٹ جاتا ہے یہ وہیں سے آتا ہے سب کچھ نہیں پتا آپ کو اسٹیج پر بیٹھ کر میں اپنے مولا کے حضور ایک بھکاری بن کر اس کا گدا بن کر اس کے دربار میں سجدہ ریز ہو کر اس سے مانگتا ہوں اے میرے مولا میرے پاس کچھ نہیں ہے جو مجھ پہ تھا وہ میں نے کل اس اجلاس میں دے دیا میں بہت بڑا عالم نہیں ہوں میں بہت بڑا علم کا سمندر نہیں ہوں بس میرے پاس تیرے غلام کی نسبت ہے اور وہ میرے والد کی نسبت ہے جس نے اپنی چھوٹی سی بستی میں وحدانیت کا چراغ جلایا وہ موقف تھا اپنے وقت کا دنیا سے اس کا سینہ بھرا ہوا تھا پوری زندگی اس نے کسی کا ہدیہ قبول نہیں کیا پوری زندگی وہ کسی کے دسترخوان پر دعوت کھانے نہیں گیا تھا زمانہ کس طرف چل رہا تھا اے مولا میں اس کا نام لے کر اس سے بھی مانتا ہوں یہ مسئلہ دل کا پڑتا ہوا آیا ہے طلب میں آیا ہے مائیں آئی ہے دامن پھیلا کر بیٹی آئی ہے دامن کو بسا کر یہ نوجوان آئے ہیں کچھ سننے کے لیے یہ بزرگ آئے ہیں کچھ مانگنے کے لیے اے مولا تیرے خزانوں میں کوئی کمی نہیں ہے تو نے اعلان کیا ہے وللہ خزائن السماوات والارض تیرے خزانوں میں کوئی کمی نہیں ہے تو اگر علم دے دے تو میں ان کو دے دوں گا تو نے اگر دروازہ بند کر دیا میں کیا کروں گا تو نے اگر کچھ نہیں لیا میں کیا سناؤں گا زبان تیری ہے گلا تیرا ہے آواز تیری ہے یہ بیٹھ گئی تو یہ کیسے اس کو سنیں گے میرے دوستوں میں جو اللہ سے بھیک مانگتا ہوں آنکھ سے آنکھ
محسوس ہوتا ہے اور دل کی دھڑکن سے آپ اپنی حکومت دے دو تو میں آپ کے سامنے کلمہ کہہ رہا ہوں اور میری حیثیت کیا ہے کہ پچھلے 7 سالوں میں میرا وجود اس لکڑی کی مانند ہو گیا ہے جسے دیمک نے اندر سے کھا لیا اور وہ کھوکھ لیا آپ کی بے توجہی مجھے اس طرح کو بنا دیتی ہے جس طرح کوئی پھول لو کے جھونکے سے مرجھا گیا ہو جس طرح دھوپ کی تپش سے کوئی کلی کھلنے کے بغیر ہی مرجھا کے رہ گئی ہو تمہاری ہنسی میری ہنسی ہے تمہاری مسکراہٹ میری مسکراہٹ ہے تمہارا مصافہ میرے دل کو کھلا دیتا ہے تمہاری ادا مجھے نئی زندگی دیتی ہے میں تمہارے بیچ آتا ہوں مجھے نئی صبح ملتی ہے نئی زندگی ملتی ہے میں اپنے بچوں کو آپ بھی بھول گیا ہوں میں اپنی بیوی کے پاس آپ بھی نہیں ہوں صبح تمہارے پاس ہوں شام کسی اور کے پاس ہوں 45-50 منٹ میں تم سے بھیک مانگتا ہوں یہ لمحے مجھے دے دو یہ ساتھ مجھے دے دو یہ قبریں مجھے دے دو اس بلا کا ذکر کر رہا ہوں جس کی چوٹیوں کے سپنے میں ہم جنت میں جائیں گے میں اس عمر کی بات کر رہا ہوں جس کی وجہ سے آج ہمارے گھروں میں فتنے داخل نہیں ہو رہے ہیں صبح سے شام تک مجلسیں واقعات ہیں میں آپ سے کچھ لینے نہیں آیا میں ان بچوں سے لینے آیا میں ان سے مانگنے آیا ہوں میں ان کے سامنے ہاں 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 پھیلانے آیا ہوں میرے بچوں تم میری آخرت کے میرے آخرت کے میرے تاجر ہو میں مر جاؤں ایک دن آئے گا جس دن انا للہ و انا الیہ راجعون آپ کو پڑھنا نہیں ہوگا خبر آئے گی میں نے آخری حصے کی لی ہے میں نے آخری سانس لی ہے گھر والے تو رونے میں لگ جائیں گے بیٹیاں بھڑکنے میں لگ جائیں گی بیوی تڑپنے میں لگ جائے گی رشتے دار کو کفن اور کفن میں لگ جائیں گے ایک دوسرے کو گالا دینے میں لگ جائیں گے اس وقت اگر میں یاد آؤں گا تو ان بچوں کو یاد آؤں گا آج کی رات بھی نہیں بھولیں گے یہ معصوم ذہن ہے یہ ننگے دماغ ہے یہ ننگی کلیاں ہیں ان کے کوئے دل پر ان کے کوئے دماغ پر ان کی سارا تختی پر میں اپنا نام لکھ جا رہا ہوں انشاءاللہ اس وقت جب یہ قرآن پڑھیں گے جب یہ تلاوت کریں گے جب یہ سورہ یاسین پڑھیں گے انہیں یاد آئے گا کہ ہمارے سر پہ دستار سجانے کے لیے کوئی تھکا ہوا انسان آیا تھا جب مجھے اس وقت ضرورت ہوگی تب یہ کام آئیں گے میں اس لالچ میں آیا ہوں میں اس ہرس میں آیا ہوں میں اس تما میں آیا ہوں یاد رکھو دسترخوان کی تما نہیں رہی جس نے 7 سال اس طرح گزارے ہو کہ نعمتیں اس سے لوٹ گئی ہو راحتیں اس سے چھوٹ گئی ہو سب کچھ چھوٹ اور پٹ گیا ہو کوئی قریب نہ ہو کوئی اس کا مورس نہ ہو کوئی ہمخار نہ ہو کوئی اپنا نہ ہو کوئی سارا نہ ہو میرے والا اگر یہ میں نسائیت میں مجھے گیا ہوں تو مجھے معاف کر
میں نے اپنی پڑھائی میں کچھ کہا ہو تو مجھے میں تجھے تیری کی بریانی کا واسطہ دیتا ہوں تو ہی کی بریان ہے پڑھائی کی چادر پوچھ سے ہم غلام ہیں ہم فقیر ہیں والا معاف کر دے میں نے نوجوانوں کو اگر کچھ کہہ دیا ہو تیری دولت میں کہا ہے تیری محبت میں کہا ہے قرآن کی الفت میں کہا ہے صحابہ کی شہادت کی عظمت کی اس کی وجہ سے کہا ہے میں نہیں چاہتا کہ میرے محبوب صحابہ کا ذکر ہو رہا ہو تو کوئی اور ذکر چھڑ جائے ہمارے دل میں بسنے والے عظیم صحابہ کا تذکرہ چل رہا ہو اور بیچ میں کوئی اور ہم تذکرہ کرنے لگے ہم اپنے محبوبوں کا تذکرہ کر رہے ہیں ہم اپنے معشوقوں کا تذکرہ کر رہے ہیں ہم اپنے دوستوں کا تذکرہ کر رہے ہیں ہم رسول کے ساتھیوں کا تذکرہ کر رہے ہیں ہم رسول کے پروانوں کا تذکرہ کر رہے ہیں ہم قرآن کو جب ہم ان کا تذکرہ کرتے ہیں تو بیچ میں کوئی دوسری بات اچھی نہیں لگتی اس لیے کبھی غیرت جوش میں آ جاتی ہے کبھی حمیت جوش میں آ جاتی ہے کبھی خون جوش میں آ جاتا ہے اور ہم بچنا چاہتے ہیں اس بات سے کہ ہماری غیرت نیلام ہو جائے ہماری حمیت نیلام ہو جائے اللہ اقبال نے کبھی کہا تھا تیموری شہزادوں کے بارے میں اور تیموری خاندان کے بارے میں جو ایک روہیلا نے ان کے محل میں گھس کر ان کے قلعے میں گھس کر ایک تیموری شہزادے کا نام تھا جس کا نام تھا جس کا دئی تیمور کے گھر سے یہ حمیت وراثت میں ملتی ہے اور اس کی حفاظت کرنے کے لیے کبھی کبھی درختوں کے پتے چبانے پڑتے ہیں اور کبھی سوکھے چمڑے کو پانی میں دھو کر ابالنا پڑتا ہے اس حمیت کو بچانے کے لیے کبھی ماں اپنے بچوں کو پتھر پانی میں ابال کر دلاسا تسلی دیتی ہے اس حیرت اور حمیت کو بچانے کے لیے کپڑوں میں پیما لگانے پڑتے ہیں اور کاٹ کے بستر پر سونا پڑتا ہے یہی تمہاری شان آن بان کر دی رہی ہے اس کا سودا مت کرنا اور جس نے اس کا سودا کر لیا وہ قوم ہمیشہ ٹھوکروں میں ذلت کی شکار ہوا کہتا تھا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے احسانات آپ کے سامنے رکھوں مگر چونکہ وقت بہت ہو گیا اور مانا انس صاحب نے یہ کہا تھا کہ جلسہ جلد ختم کرنا ہے اور میں بھی یہی چاہتا ہوں کہ جلسہ جلد ختم تاکہ فجر کی نماز آپ پڑھ سکیں زیادہ دیر جگہ لیا یہ نیند آپ کو بڑی تھکی دے کے سلا دے گی اس لیے انہی الفاظ کے ساتھ اس امید کے ساتھ قرآن سے محبت تو ہے اس کی تلاوت تو ہم کرتے ہیں سال میں سے رمضان میں مگر میرے عزیزوں کوئی بھی قوم اس وقت تک اپنے کو باعزت نہیں بنا سکتی جب تک اس پہ عمل نہ کریں عمل کریں گے کریں گے تو پھر جب قرآن پہ عمل کرنے کا وعدہ کر رہے ہیں تو یاد رکھیے قرآن اور اللہ کے رسول کی احادیث شادیوں میں ڈی جے بجانے کی اجازت نہیں دیتی روکیں گے اس کو علماء کے ساتھ مل کر یہ طے کریں گے کہ جو بھی اپنی شادی میں ڈی جے باجا ناچ گانا کرے گا علماء اس کا نکاح نہیں پڑھائیں گے اور ہم اس کی دعوت میں نہیں جائیں گے تو ناراض ہو جائے تو ہو جا روٹتا ہے تو روٹ جا تو تو کل بھی روٹے گا چاہے تجھے کتنا ہی مارے لیکن اپنے رسول کو اپنے خدا کو روٹنے نہیں دیں گے جس نے یہ طے کرو نوجوان یہ طے کرے کہ اپنے موبائل میں وہ سنگیت والی میوزک والی جھنجھنے والی بانسری والی نہ ریل ٹون لگائیں گے نہ ڈائنا ٹون لگائیں گے کوئی نغمہ یا کوئی شعر و شاعری کوئی اچھی بات لگائیں گے میں نہ سننا چاہوں تب بھی جب میں آپ کو کال کروں تو مجھے مصطفیٰ کی تعریف نہ سننے کو ملے کم سے کم دو تین منٹ اگر آپ نے ایسا کر لیا تو یاد رکھیے پورا خطہ جس میں آپ کہتے ہو کہ ہم یہاں 25 یا 30 یا 35 کروڑ ہیں اگر 30 کروڑ مسلمان سچے ہو جائے امانتدار ہو جائے جھوٹ سے پرہیز کرنے لگے دھوکے بازی سے اپنے کو روک لیں رشوت لینا دینا بند کر دیں سودی تجارت سے اپنے آپ کو پاک کر لیں
یہاں کا ایسا ہوگا جس کی خوشبو سے تو دہائی بھی مطلب ہو جائے گا کہ کیا جا رہا ہے اس سے گاڑیوں میں چلو علماء کی تخمینیں لگاؤ قرآن کی تلاوت لگاؤ رسول اللہ کی نعتیں لگاؤ کیا پیاری آواز کے پیارے بچے نادر کی یہ میرے ہی اپنے وطن کا ہے مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ میرے وطن نے اب ایسے جیا نے پیدا کر دیے ہیں کہ ضرورت نہیں ہے تم مصر سے کسی کو ادھار مانگ کر لاؤ ایران سے کسی کو ٹکٹ دلا کر لاؤ اور ترکی سے کسی کو بلا کر لاؤ تمہاری ہی سرزمین میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کے حافظ عالم قاری اور نام پڑھنے والے دیے ہیں اقبال نے جبھی تو کہا تھا نہیں بھائی اقبال مایوس اپنی کشت ویرا سے سلام ہو گئی مٹی بہت زرخیز ہے ساتھی بس قدر کرو آج بھی محمد علی جوہر تمہارے یہاں موجود ہے مگر پہچانو تو صحیح کہ کون محمد علی جوہر ہے آج بھی تمہارے پاس ابو الکلام آزاد موجود ہے مگر پہچانو تو صحیح آج کے دور کا شیخ الہند بھی تمہارے درمیان موجود ہے مگر قبر تو کرو کہ شیخ الہند آج کا کون ہے آج بھی حسین احمد مدنی تمہارے یہاں موجود ہے مگر ان کی قبر تو کرو آج بھی شہرت خانگی کے چراغ جل رہے ہیں لیکن ان کی قبر تو پہچانو کیوں ادھر ادھر بھاگے پھرتے ہو اپنے ہی گھر میں سب کچھ موجود ہے جس طرح مکے والوں کے یہاں قرآنوں کا تاجدار تھا حتم المرسلین تھا حتم الرسل والانبیاء تھا مگر بدنصیبی تھی اہل مکہ کی کہ محمد رسول اللہ کا مقام نہ پہچان سکے اور یہ خوش نصیبی تھی اہل مدینہ کی جو ان کو مکہ سے لے کر اپنا مہمان بنا لیا اور قیامت تک کے لیے انصار کہلائے مکے والے اٹھیں گے کل قیامت کے میدان میں تو مکے والے تنہا اٹھیں گے تو پہچان لو اپنے ان کو یہی کی قدر کر لو کچھ قدر تھی اپنی نہ جانی یہ بے سوادی یہ کم نگاہی تو مرد میدان تو میرے لشکر نوری حضوری تیرے سپاہی واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین